अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु, ईमान वालो, लयब्लुवन्नकुमुल्लाहु, अलबत्ता आजमाएगा तुमको अल्लाह, बिशैइन, किसी चीज के साथ, मिनस्सैदी, शिकार के साथ, तनालुहु, के पहुंचो तुम उसके पास या पहुंचे वो तुम्हारे हाथों के पास, वरिमाहुकुम, और तुम्हारे नेजों के पास, लियअलमल्लाहु, ताकि जान ले अल्लाह, मैं यखाफुहु, कौन डरता है उससे, बिलगैबी, गैब में, फमन इअतदा, बस जो कोई हद से निकल जाए, बाद ज़ालिका, बाद इसके, फलहु, पस उसके लिए, अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक अजाब है। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु, ईमान वालो, ला कत्ल करो या ना मारो शिकार को, व अंतुम हुरुमुन, और तुम एहराम की हालत में हो, अमन कतलहु, और जो कि मार डाले, मिनकुम, तुम में से, मुतअम्मिदन, जानबूझकर, फजज़ाउ, पस जजा उसकी, मिसल इसकी, मा कतला, जो उसने कत्ल किया, मिनन नामी, जानवरों में से, यहकुमु, हुक्म करेगा, बिही, इसके साथ, ज़वा अदलिन, दो साहबे इंसाफ, मिनकुम, तुम में से, हदियन, कुर्बानी की जगह पर, बालिगल काबती, काबा के पास, औ कफारतु, या कफारा है, ताआमु मसाकीना, खाना खिलाना मस्कीनों को, औ अदलुन, या अदल करना इसके बराबर, ज़ालिका, ये, सियामुल युज़ू का, रोजे हैं ताकि चखे तुम, वबाल अमरिही, और हुक्म है इसका, अफ़ल्लाहु, माफ करेगा अल्लाह ताला, अम्मा सलफ, इससे पहले जो गुजर गया, व मन आदा, और जो कि ज्यादती करे, फयंतकिमुल्लाहु, बस बदला लेगा अल्लाह, मिन्हु, उससे, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, अजीज़ुन ज़ुंतिकाम, गालिब है, इंतकाम लेने वाला। कि एहराम अगर बांधा हुआ है तो उसमें शिकार कर सकते हैं या नहीं। तो उसके अंदर शिकार हो सकता है या नहीं हो सकता। आप हज या उम्रे के लिए एहराम बंद है, चूंकि उस वक्त जो खाना पीना था, जैसे आज वहां पे तैयार मिलता है, तब तैयार नहीं था मिलता। कुछ लोग थे जिनको मतलब कि वो पानी पिला देते थे, कुछ किसी ना एक आधे इंसान को खाना भी खिला देते थे, लेकिन जैसे हमें रूटीन से मुयस्सर है कि हम पैसे दें और खाना ले लें, ऐसा बहुत कम था। तो वो लोग आ जाए तो खाना भी इंसान का वही है, तो फिर क्या हुक्म है। तो ये उनकी आजमाइश के लिए इतना करीब आया था। अल्लाह ताला कहते हैं कि हम देखना चाहते थे कि आप जब अकेले होते हो फिर भी अल्लाह से डरते हो, यानी सबके सामने तो आप शिकार नहीं करते, जब आप अकेले होते हो फिर आप अल्लाह से डरते हो। तो जब शिकार उनके ऐन करीब आ गया, उन्होंने उस वक्त भी नहीं पकड़ा था, उन्होंने उस वक्त भी अपने हाथ नहीं लगाए थे। सुनाचा जब सुलह दैबिया का मौका था, उस वक्त में उन्होंने एहराम बांधे हुए थे, शिकार उनके खैमों में घुसे हुए थे, लेकिन ममानत नाजल हो गई थी और ये उनकी आजमाइश के लिए था। एक वक्त था कि उनके पास शिकार ही नहीं है, एक वक्त है कि शिकार हंडिया में है, यानी पास है लेकिन कर नहीं सकते, हुक्म किया गया कि नहीं करना। एक वक्त था कि वो ढूंढते थे, उनको मिलता नहीं था, आज उनके पास है। ये सब किस लिए हुआ था? उनको आजमाने के लिए। आपने पहले इस बारे में पढ़ा था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जो कौम थी यहूदी, उनको जब मना किया गया था कि आपने हफ्ते वाले दिन मछलियां नहीं पकड़नी, लेकिन हफ्ते वाले दिन मछलियां उनके घरों में ज्यादा आती थी, उनके जो घरों में उन्होंने नालियां बनाई हुई थी उसके अंदर ज्यादा आती थी। अब उनको मना किया गया था तो मछलियां ज्यादा आती थी। अब क्या हुक्म है? उनको चाहिए था बाज आते, लेकिन उन्होंने उन नालियों के अपने घरों में सुराख बना लिए, होल बना लिए, उनके घरों में जाने लगी। अब उन्होंने बनाए थे, उनके घरों में जाने लगी, जब उन्होंने पकड़ ली तो क्या बन गए थे वो? बंदर और खिंजीर। लेकिन यहाँ सहाबा इकराम आजमाइश पे पूरा उतरे हैं, इन्होंने पकड़ा नहीं,
انہوں نے پکڑے بھی نہیں اور کھائے بھی نہیں، آزمائش پہ پورے اترے ہیں۔ اور کون سے جانور ایسے ہیں کہ اگر آپ نے احرام بھی باندھا ہوا ہے تو آپ ان کو مار سکتے ہیں؟ کچھ جانور ایسے بھی ہیں کہ آپ ان کو پکڑ کے مار سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جانور فاسق ہے، ناپاک ہے، ان کو حرم میں بھی قتل کیا جا سکتا ہے۔ اگر وہ حرم میں آگے، اگر نماز پڑھتے پڑھتے ہمارے آگے آگے، یا ہم نے احرام باندھا ہوا ہے، جیسی بھی صورتحال ہے، ان جانوروں کو قتل کرنے کا آرڈر ہے، قتل کیا جا سکتا ہے۔ وہ کون سے جانور ہے؟ ایک کوا ہے، دوسرا چیل ہے، تیسرا بچھو ہے، اور چوتھا چوہیا ہے، اور پانچواں کاٹنے والا کتا ہے، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ سانپ بھی انہی میں شامل ہے۔ یعنی یہ جانور احرام کی حالت میں بھی کاٹے مارے جا سکتے ہیں، آپ حرم میں ہیں تب بھی مارے جا سکتے ہیں، حالانکہ حرم میں شکار کرنا منع ہوتا ہے، آپ حرم میں ہیں تب بھی آپ ان کو مار سکتے ہیں، آپ فرضی نماز پڑھ رہے ہیں تب بھی آپ ان کو مار سکتے ہیں، کیونکہ یہ جان کو نقصان پہنچاتے اگر یہ آپ کے آگے آ جاتے ہیں۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر وہ جانور جو کھایا نہیں جاتا، اس کے قتل کا اور اس کے بچوں کے قتل کرنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن یہ صرف محرم کے لیے ہے، یہ نمازی کے لیے نہیں ہے۔ محرم احرام بند والا اگر اس کو قتل پریشان کر رہا ہے یہ جانور تو یہ اس کو مار سکتا ہے، لیکن ویسے نہیں۔ اب تیسری بات یہ آ گئی ہے کہ آپ نے احرام باندھا ہوا ہے اور آپ نے شکار کر لیا ہے، تو پھر کیا سزا ہے؟ پہلا حکم تھا شکار نہیں کرنا، دوسرا حکم تھا کہ کون سے جانوروں کا شکار ہو سکتا ہے، یعنی وہ حرام ہے، وہ کھائے نہیں جا سکتے۔ تیسرا حکم یہ ہے کہ اگر آپ نے غلطی سے شکار کر لیا یا جان بوجھ کے کر لیا تو کیا حکم ہے؟ اس کا حکم یہ ہے کہ جون سا جانور آپ نے شکار کیا ہے، اگر جان بوجھ کے کیا ہے تو اس کے بدلے میں آپ کو کوئی موٹا تازہ جانور جو ہے، وہ صحیح سلامت جانور جو ہے وہ دینا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ جانور کے بدلے جانور دیا جائے گا۔ اور اگر آپ نے مطلب کوئی جاننے میں آپ ہو گیا، جس سے حضرت کبیشہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار نا ہم حج کے لیے گئے تو وہاں پر ایک شخص تھا ہمارے اندر، صبح کی نماز پڑھ کے جب ہم سواریوں سے اتر جا رہا تھا، کوئی ادھر جا رہا تھا، تو ہماری نظر ایک شخص پہ پڑی، اس نے پتھر مارا ایک جانور پر، وہ دور جا کے گر گیا اور وہ مر گیا۔ اور اس شخص نے جس نے پتھر مارا نا وہ ڈر گیا کہ میرے سے یہ کیا ہو گیا، اب اس نے اٹھا کے اس کو کھایا نہیں بلکہ چھوڑ کے بھاگ گیا۔ جب وہ چھوڑ کے بھاگ گیا، ہمیں اس بات کا معلوم پتا چلا تو ہم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے، ہم نے ان سے سوال کیا کہ اے عمر، اس شخص نے ایسا کام کیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو بلایا اور پوچھا کہ کیا کیا تم نے، یہ کام جان بوجھ کے کیا؟ اس نے کہا نہیں، پتھر میں نے جان ہے، لوگوں کو کھانا پکا پکایا ملتا ہے اور وہ کھا لیتے ہیں اپنے گھروں میں بیٹھ کے، اب اس کا ماحول نہیں ہے۔ میں بھی جو وہاں کے رہائشی عربی ہے نا، وہ ابھی بھی مطلب شکار کرتے ہیں، اور شکار کے لیے وہ غیر ممالک میں بھی جاتے ہیں اور گھر میں بھی کرتے ہیں، ان کا ابھی تک یہ ماحول ہے۔ اور صحابہ کرام کا پسندیدہ مشغلہ جو تھا وہ شکار تھا، گھوڑ سواری، شکار اور گھوڑے پالنا، یہ ان کا پسندیدہ مشغلہ تھا، تو یہ بھی اس کے اندر ہی شامل تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو گزر گیا نا وہ معاف ہے۔ اب آپ کو پتہ چل گیا، وہ من عاد، جو کچھ جان بوجھ کے کرے، فینتقم اللہ، اللہ اس سے بدلہ ضرور لے گا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اللہ غالب ہے، انتقام لینے والا۔ یعنی پھر جس نے جان بوجھ کے یہ کام کیا اور فدیہ بھی نہیں دیا تو اس کی سزا ہوگی۔ اب یہ نہیں کہ جان بوجھ کے آپ یہ کام کری جائیں اور فدیہ دے جائیں، اگر ہو جائے انسان سے تو اس کی یہ سزا ہے۔ احل لکم، حلال کیے گئے